مجھے یا رب خدا اندانی مکتب کا، شکایت ہے مجھے یا رب خدا اندانی مکتب کا، سبق شاہین بچوں کو دے رہی ہے خاک بازی کا۔ علم بڑی دولت ہے، علم روشنی ہے، علم کی وجہ سے انسان کے ہر مشکل آسان ہوتا ہے اور ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتا ہے۔ علم کے بغیر انسان اندھا ہوتا ہے۔ اس موضوع کو مزید نکالنے کی میں دعوت دیتا ہوں مسٹر حسنین جماعت پنجم کیو آئے اور اردو تقریر پیش کرے۔ مسٹر حسنین، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بقول شاعر، نہیں ہے نا امید اقبال اپنے کشت ایران سے، نہیں ہے نا امید اقبال اپنے کشت ایران سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑے ذرخیز جیسا۔ نبی صدر، مجلس معزز، اساتذہ کرام، مہمان گرامی اور میرا عزیز ساتھیوں، السلام علیکم۔ میرا موضوع ہے علم کی برکتیں۔ بقول شاعر، علم ہی سی انسان انسان ہے، علم ہی سی انسان انسان ہے، علم جو نسی کی وہ حیوان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بے شمار جاندار اور بے جان چیزیں پیدا کی ہے، لیکن ان سب میں سے صرف ہی میں اسے علم کی صلاحیت رکھا ہے۔ بقول شاعر، علم کو ہے نہ دے چھو چھی، علم کو ہے نہ دے چھو چھی، علم دریا تے ہمیشہ چپے وہی نہ۔ علم والا، علم کے معنی ہے جاننا۔ علم ہی کی بدولت سے دل و دماغ کی سوئی صلاحیتوں کو بیدار ہوتی ہے، ہم اپنے ارد گرد جس طرح بھی نظر اٹھا کر دیکھیں، علم کی حکمرانی کا مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ ہوا میں اڑنے والی، خشکی پر چلنے والی اور سمندر میں رہنے والی بڑے پتھر، طاقتور جانور انسان کے سامنے بالکل بے بس ہے۔ انسان نے بھی بنا خود اختیار، علم ہی کی بدولت ہے۔ علم کی برکت سے انسان نے زمین پر اللہ کا خلیفہ ہونے کا حق ادا کر دیا۔ انسان نے چراغ ایجاد کی، تاریکی دور اور آپ تو بچی روتی دن اور رات کا پل ختم کر دیا۔ قدرت خداوند عناصر تخلیق کی تھی۔ انسان نے علم کے برکت سے ان عناصر کی چھپی ہوئی صلاحیتوں کو جانا اور ان سے طرح طرح کی چیزیں بنانے لگا۔ امراض کی تشخیص کے لیے ایک آلات ایجاد کی، ادویات بنائی اور لاعلاج کو قابل علاج بنایا۔ بقول شاعر، علم دستروں کو تو غرچی کی، علم دستروں